حدیلات پیش کریں محمد ممتاز قادری اتاری صاحب. مجلسوں کو مجھ پر درود پاک پڑھ کر آراستہ کرو، کیونکہ تمہارا مجھ پر درود پاک پڑھنا کل بروز قیامت تمہارے لیے نور ہوگا. تمام حضرات محبت اور اخلاص کے ساتھ مل کر ایک مرتبہ سرکار کے بارگاہ میں درود و سلام پڑھ لیجیے. اللهم صل علی سیدنا و مولانا محمد وعلی آلہ وصحبہ وسلم. الصلاة والسلام علیک یا رسول اللہ وعلی آلہ وصحبہ یا حبیب اللہ. بہت ہی پیارا کلام، اور اس میں درود پاک کے بہت ہی مشہور سیرے آئیں گے. ہو سکے تو تمام حضرات مل کر پڑھیے گا، انشاءاللہ بہت لطف آئے گا. پڑھیے. الصلاة والسلام عليك يا رسول الله، الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله، الصلاة والسلام عليك يا رسول الله، الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله، الصلاة والسلام عليك يا رسول الله، الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله. صبح طيبة میں ہوئی بٹتا ہے بارا نور کا، صدر قلیل نور کا آیا ہے تارا نور کا. نور کا سچ کلے نے نور کا آیا ہے تارا نور کا. الصلاة والسلام علیک یا رسول اللہ، الصلاة والسلام علیک یا حبیب اللہ، الصلاة والسلام علیک یا رسول اللہ، الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله. باغ طيبة میں سہانا پھول پھولا نور کا، مست بو ہے بلبلیں پڑتی ہے کلمہ نور کا. ناریوں کا دور تھا دل جل رہا تھا نور کا. تم کو دیکھا ہو نور کا، تیل نسل پاک میں ہے بچہ بچہ نور کا، تیل نسل پاک میں ہے بچہ بچہ نور کا. تو ہے این نور تیرا سب گرانا نور کا. الصلاة والسلام علیک یا رسول اللہ، الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله، الصلاة والسلام عليك يا رسول الله، الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله. جب تلك يا چاند تارے جھل ملاتے جائیں گے، تب تلك جشن ولادت ہم مناتے جائیں گے. جب تلک یہ چاند تارے ملاتے جائیں گے، تب تلک جشن ولادت ہم مناتے جائیں گے. الصلاة والسلام علیک یا رسول اللہ، الصلاة والسلام علیک یا حبیب اللہ، الصلاة والسلام علیک یا رسول اللہ، الصلاة والسلام علیک یا حبیب اللہ. لاکھ خانی موت بھی ہم سے چھڑا سکتی نہیں، ناتبانی موت بھی ہم سے چھڑا سکتی نہیں. قبر میں بھی مصطفیٰ کے گیت گاتے جائیں گے. خلد میں ہوگا ہمارا داخلہ اس شان
درود پاک پڑھ لیں انشاءاللہ بہت لطف آئے گا پڑھیے الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ الصلاۃ والسلام علیک یا حبیب اللہ الصلاۃ والسلام علیک یا رسول اللہ الصلاۃ والسلام علیک ممتاز قادری اتاری صاحب بہت ہی پیارے انداز میں حضور کی بارگاہ میں ہدیہ نعت پیش کر رہے تھے. سامنے سے وقار توجہ میری طرف رکھیں, آنکھوں سے آنکھیں ملائیں اور ہاتھوں کو بلند کر کے کہیں سبحان اللہ.